अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी पर आलमी खबरनामा। मैं हूं नाजिमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। गजा में 15 माह से ज्यादा अरसे से जारी बमबारी में 61,000 से भी ज्यादा फलस्तीनी हुए शहीद। जंगबंदी के बाद मलबे से मजीद 14,000 लाशें दस्तयाब, हुक्काम का दावा। चीन का ट्रंप हुकूमत को बड़ा जवाब, अमेरिकी दरआमदात पर 15% टैरिफ आयद कर दिया। ट्रंप ने खुद मुख्तार दौलत फंड कायम करने के हुक्मनामे पर किए दस्तखत, अमेरिकी महकमे खजाना को फंड्स बनाने का दिया ऑर्डर। अमेरिका में गैर कानूनी हिंदुस्तानियों की मुल्क बदरी का आगाज। पहले मरहले में आज 205 हिंदुस्तानियों को फौजी तैयारा ले पहुंचा पंजाब। शाम में इंतखाबात के निकाद में लग सकते हैं 5 साल, उबूरी सदर का बयान। कहा, शाम में नई उबूरी हुकूमत का क़याम 1 मार्च तक मुतवक्के। ट्रंप के करीबी साथी और दुनिया की अमीर तरीन शख्सियत एलोन मस्क के बढ़ते हुकूमती इख्तियारात, अमेरिकी ब्यूरोक्रेसी परेशानी का शिकार। मेरे हुक्म के बगैर मस्क कुछ नहीं कर सकते, ट्रंप का बयान। और सरेआम कुरान पाक को नजरातिश करने वाले दहशतगर्द शहरी को बाज़ाब्ता तौर पर इस्लाम दुश्मनी नफरत फैलाने का मुर्तकिब करार, स्वीडन की अदालत का फैसला। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। इसराइली फौज की गजा में 15 माह से ज्यादा अरसे से भी जारी बमबारी में बताया जा रहा है कि 61,000 से भी ज्यादा फलस्तीनी शहीद हुए हैं। गजा हुकाम की रिपोर्ट के मुताबिक जंगबंदी के बाद इमारतों के मलबे से हजारों शोदा की लाशें बरामद हो रही हैं और मजीद 14,000 से ज्यादा लाशें अब भी मलबे तले दबी हुई हैं। इसराइली फौज की मगरबी किनारे में भी हुनूज वहशियाना कार्रवाइयां जारी है, जहां गुज़िश्ता 1 माह में 70 से भी ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। अमेरिका की जानिब से टैरिफ नाफिज किए जाने के बाद चीन ने भी जवाबी वार कर दिया और अमेरिका से दरामद अशिया पर 15% टैक्स आयद कर दिया। चीन ने अमेरिका से दरामद होने वाले तेल, गैस और दीगर मसनूआत पर टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया। पेश नाज़रीन तफसीलात इस रिपोर्ट में। बीजिंग ने अमेरिकी इक़दामात के जवाब में आज अमेरिकी मसनूआत की एक रेंज पर 15% तक नए टैरिफ का ऐलान कर दिया। उधर यूरोपीय रहनुमाओं ने भी सदर ट्रंप को यूरोपीय यूनियन पर टैक्स आयद करने पर मुतनब्बा कर दिया। चीन की वज़ारत ख़ारजा ने अपने बयान में कहा, अमेरिकी सदर ट्रंप की जानिब से चीन पर 10% महसूलात आयद करने के इक़दामात के जवाब में बीजिंग ने भी आज अमेरिकी मसनूआत की एक रेंज पर 15% तक के नए टैरिफ लगा दिए हैं। बीजिंग की वज़ारत तिजारत ने कहा, कोयला और माए खुदरती गैस LNG पर 15% टैरिफ लगाया जाएगा और कहा कि खाम तेल, ज़री मशीनरी और बड़ी नकल मकानी करने वाली कारों पर भी 10% टैरिफ लगाया जाएगा। ये भी कहा गया है कि ये टैक्स 10 फरवरी से लागू हो जाएंगे। तवक्को है कि ट्रंप आइंदा चंद दिनों में चीनी सदर शी जिनपिंग से बात करेंगे। यूरोपीय रहनुमाओं ने भी खबरदार किया है कि अमेरिकी सदर ट्रंप की यूरोपीय यूनियन पर टैक्स आयद करने की धमकी से तिजारती जंग छिड़ने का खतरा है, जिससे कि बहर ओकियानिस के दोनों अतराफ के सारिफिन को नुकसान पहुंचेगा और साथ ही साथ चीन का हाथ मजबूत हो जाएगा। यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला फॉन डेर लायन ने कहा, ब्लॉक ट्रांस अटलांटिक तिजारती ताल्लुकात में मुमकिन चैलेंजों से आगाह है। उन्होंने ब्रसलेस में यूरोपीय यूनियन के रहनुमाओं से गैर रस्मी मीटिंग के बाद कहा, जब गैर मुनसिफाना या मनमानी तौर पर निशाना बनाया जाएगा तो यूनियन भी सख्ती से जवाब देगी। उन्होंने कहा, यूरोपीय यूनियन के रहनुमा तिजारती तनाव को रोकने के तरीके के तौर पर अमलीयत पसंद बनना, जल्द मशगूल हो जाना, बातचीत और अमेरिका के साथ गुफ्त शनीद करना चाहते हैं। उन्होंने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि आज होने वाली बजट उसूल के बारे में थी, सबसे पहले तैयार हैं और मैं सिर्फ ये कह सकती हूँ कि हम तैयार हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप ने तस्दीक की है कि ओटावा की जानिब से फेंटेनिल जैसी मनशियात की महलिक लानत को ख़त्म करने के लिए सख्त सरहदी इक़दामात पर रजामंदी के बाद कनाडा के महसूलात को 30 दिन के लिए रोक दिया जाएगा। ट्रंप ने कहा, बतौर सदर तमाम अमरीकियों की हिफाजत को यकीनी बनाना मेरी जिम्मेदारी है। ट्रंप ने इस बात की भी तस्दीक की है कि वो मैक्सिको के सदर से बात करने के बाद मैक्सिको के खिलाफ महसूलात के निफाज में भी ताक़ीर करेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। अमेरिकी सदर मैक्सिको और कनाडा पर लगाए गए टैरिफ से सीधे यूटर्न ले लिया, यानी कि उन्होंने अब कनाडा और मैक्सिको को 1 महीने का वक्त दे दिया। इसी दौरान ट्रंप ने
خود مختار دولت فنڈ قائم کرنے کا حکم نامے پر بھی دستخط کر دیے ہیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کو فنڈ لانے کا بھی کہہ دیا ہے۔ اوول آفس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نئے صدر ٹرمپ نے کہا، کینیڈا، میکسیکو کے بعد ہم چین سے بھی اگلے 24 گھنٹوں میں بات کریں گے، اور ٹرمپ نے کہا کہ چین طویل عرصے تک پاناما کینال میں شریک نہیں رہ سکتا۔ پاناما کینال پر چین سے نمٹا جائے گا، اور اگر ہم ڈیل نہ کر سکے تو چین کے مزید ٹیرف بڑھائے جائیں گے۔ But we could put that as an example in the fund, and we have a lot of other things that we could put in the fund. And I think in a short period of time, we'd have one of the biggest funds. And you know, some of them are pretty large, I must tell you. Some of like the Saudi Arabia fund, is on the large side, but eventually we'll catch it. But we're going to create a lot of wealth for the fund, and I think it's about time that this country had a sovereign wealth fund. And these two gentlemen and some others are going to work with them very closely, and they'll be heading it up, and they're going to do a great job. Two highly respected people that have done unbelievably well in the world, in the real world. So that's a big deal, huh? Yes, sir. I think it's going to create value and be of great strategic importance. ٹرمپ نے کہا کہ یو ایس ایڈ ایک اچھا تصور ہے، لیکن اس میں بائیں بازو کی انتہا پسندی ہے۔ یو ایس ایڈ کو بند کرنے پر امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ایلواڈور کے دورے کے دوران کہا کہ یو ایس ایڈ کا بنیادی رویہ ہے کہ ہم کسی کے لیے کام نہیں کرتے، ہم اپنے لیے کام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ غیر ملکی امداد سے چھٹکارا پانے کے بارے میں نہیں، جو کہ ہم یو ایس ایڈ کے ذریعے کرتے ہیں، معنی خیز ہے۔ That it does, that we have strong questions about. It's about the way it operates as an entity. And they're supposed to take direction from the State Department, policy direction. They do not. Not only do not take policy direction, they're completely uncooperative. Their attitude is, we don't have to answer to you because we are independent. We answer to no one. Well, that's not true, and that will no longer be the case. When we turned over the canal, we turned it over to Panama. We didn't turn it over to China. So you get there, and the Chinese control both entries to the port. ٹرمپ انتظامیہ نے آج سے امریکہ میں غیر قائم طور پر مقیم ہندوستانیوں کو بھی ملک بدر کرنا شروع کر دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ابتدا میں 205 غیر قانونی ہندوستانی تارکین وطن کو ملک بدر کر دیا، جنہیں امریکی فوجی طیارے کے ذریعے پنجاب کے شہر امرتسر پہنچایا جا رہا ہے۔ امریکی فوج کا C-17 ایئر کرافٹ 205 ہندوستانیوں کو لے کر روانہ ہو گیا، جبکہ ڈیپورٹ کیے جانے والے تمام ہندوستانی شہریوں کی تصدیق کر لی گئی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ امریکی تاریخ کے سب سے بڑے ڈیپورٹ پروگرام پر عمل کر رہی ہے، جس میں امریکی امیگریشن اینڈ کسٹم انفورسمنٹ نے ایک ابتدائی فہرست تیار کی ہے، اور اسی کے مطابق لوگوں کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کے قریبی ساتھی اور دنیا کے امیر ترین شخص یعنی کہ ایلون مسک کے بڑھتے اختیارات سے امریکی بیوروکریسی پریشانی کا شکار چل رہی ہے۔ واضح ہے کہ ٹرمپ کے حلف لیتے ہی ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی کے سربراہ ایلون مسک کی جانب سے چند ہی دنوں میں امریکی سرکاری اداروں میں جارحانہ مداخلت اور بڑے پیمانے پر تبدیلیوں کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، اور امریکی اخبار کی ایک رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کس طرح ایلون مسک اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں اور اسے مزید بڑھاوا دے رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کے حلف لینے کے بعد صرف 2 ہفتوں میں ہی بطور ایفیشنسی ڈپارٹمنٹ سربراہ مسک نے نہ صرف حساس مالیاتی ڈیٹا سسٹم تک رسائی حاصل کر لی، بلکہ اس دوران متعلقہ حکام اور قائم کردہ پروٹوکولز کو بھی نظر انداز کر دیا۔ لیکن ان تمام رپورٹس کے بعد ٹرمپ نے کہا کہ ایلون مسک میرے حکم کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ اور شامی صدر احمد الشرا نے کہا کہ ان کے خیال میں انتخابات کے انعقاد میں تقریباً 5 سال لگ جائیں گے۔ احمد الشرا تقریباً 1 ہفتے پہلے شام کے صدارتی منصب پر فائز ہوئے ہیں۔ انہوں نے حیات التحریر شام کے سربراہ کے طور پر 8 دسمبر کو بشار اسد کا تختہ الٹ کر اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا۔ ایک سوال کے جواب میں احمد الشرا نے کہا، میرے اندازے کے مطابق نئے انتخابات کے انعقاد کے لیے شام میں 4 سے 5 سال کا وقت لگے گا۔ اور سویڈن کی ایک عدالت نے سرعام قرآن پاک کو نظر آتش کرنے والے دہشت گرد شہری کو باضابطہ طور پر اسلام دشمن اور نفرت پھیلانے کا مرتکب قرار دے دیا۔ یہ عدالتی حکم اس وقت سامنے آیا ہے جب ایک شہری کے 5 روز پہلے ہلاک ہو جانے کے بعد ایک عورت کے خلاف مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ سویڈن کے شہری سلوان نجیم کو سال 2023 میں قرآن پاک نظر آتش کرنے پر سزا سنائی گئی تھی، جبکہ اس کے عراقی ساتھی سلوان مومیکا کو گزشتہ ہفتے گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا، اور یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب مقدمے کا فیصلہ سنایا جانا باقی تھا۔ بتایا گیا ہے کہ قتل سے متعلق ابھی تک کسی پر
فرد جرم عائد نہیں کی گئی ہے، تاہم 5 افراد کو حراست میں لیا گیا تھا لیکن بعد ازاں انہیں بھی چھوڑ دیا گیا ہے۔ سویڈن کے وزیر اعظم نے کہا کہ اس قتل کے پیچھے کسی غیر ملکی عمل کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ غزہ میں 15 ماہ سے زائد عرصے سے جاری بمباری میں 61,000 سے بھی زیادہ فلسطینی ہوئے شہید۔ جنگ بندی کے بعد ملبے سے مزید 14,000 لاشیں دستیاب، حکام کا دعویٰ۔ چین کا ٹرمپ حکومت کو بڑا جواب، امریکی درآمدات پر 15% ٹیرف عائد کر دیا۔ ٹرمپ نے خود مختار دولت فنڈ قائم کرنے کے حکم نامے پر کیے دستخط، امریکی محکمہ خزانہ کو فنڈز بنانے کا دیا آرڈر۔ امریکہ میں غیر قانونی ہندوستانیوں کی ملک بدری کا آغاز، پہلے مرحلے میں آج 205 ہندوستانیوں کو فوجی طیارہ لے پہنچا پنجاب۔ شام میں انتخابات کے انعقاد میں لگ سکتے ہیں 5 سال، عبوری صدر کا بیان، کہا شام میں نئی عبوری حکومت کا قیام 1 مارچ تک متوقع۔ ٹرمپ کے قریبی ساتھی اور دنیا کی امیر ترین شخصیت ایلون مسک کے بڑھتے حکومتی اختیارات، امریکی بیوروکریسی پریشانی کا شکار، میرے حکم کے بغیر مسک کچھ نہیں کر سکتے، ٹرمپ کا بیان۔ اور سرعام قرآن پاک کو نظر آتش کرنے والے دہشت گرد شہری کو باضابطہ طور پر اسلام دشمنی نفرت پھیلانے کا مرتکب قرار، سویڈن کی عدالت کا فیصلہ۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ اب یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔